بلال خان بھائی کو شہید کر دیا گیا. یہ ٹمز ہاسپٹل میں اس وقت, اور برعکس اسلام آباد میں انہیں شہید کیا گیا تھا, برعکس میں شہید کیا گیا. اب ٹمز ہاسپٹل میں لے کے آئے ہیں, اور اس بات میں باور کرانا چاہتا ہوں ممتاز قادری کے شہادت سے لے کے بلال خان کی شہادت تک, اور فیض آباد کے ایک ایک شہید سے لے کے مولانا سمیع الحق شہید تک, ایک ایک کے خون کا بدلہ لیں گے انشاءاللہ تعالی. وقت آنے دو.